اب میں ملتمس ہوں جناب احسن سعید صاحب قبلہ کی خدمت میں کہ وہ ممبر پر تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں بارگاہ امام میں مرثیہ پیش کریں. جناب احسن آبزی صاحب ایک نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہ فرمائیں گے کہ اگر علی کی ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں, اگر علی کی ولایت نہیں تو کچھ بھی نہیں, یہی تو آیہ بلغ کا صاف مطلب ہے. توجہ چاہیے, یہی تو آیہ بلغ کا صاف مطلب ہے. جلی حروف میں یہ مسجدوں پر لکھوا دو, نماز روزہ ہے واجب قدیر اوجب ہے. صلوات بر محمد, نماز روزہ ہے واجب قدیر اوجب ہے. چند اشعار ملایا فرمائیں کہ ہر گھر میں, ہر گھر میں سیدہ کا پسر مہبان ہے. ایک ایک شعر پہ توجہ چاہتا ہوں, تین چار شعر. ہر گھر میں سیدہ کا پسر مہمان ہے, اس شہر لکھنؤ کی الگ اپنی شان ہے. بھائی توجہ, اس شہر لکھنؤ کی الگ اپنی شان ہے. دنیا میں جانے کتنے مسلمان ملک ہیں, دنیا میں جانے کتنے مسلمان ملک ہیں, لیکن لب حسین پہ ہندوستان ہے. دنیا میں جانے کتنے مسلمان ملک ہیں لیکن لب حسین پا ہندوستان ہیں. ہندو بھی کربلا کے عزادار ہیں یہاں, ہندو بھی کربلا کے عزادار ہیں یہاں, پھر کیوں نہ ہم کہیں میرا بھارت مہان. ہندو بھی کربلا کے عزادار ہیں یہاں, پھر کیوں نہ ہم کہیں میرا بھارت مہان ہے, پھر کیوں نہ ہم کہیں میرا بھارت مہان ہے. آخری شعر ملاحظہ ہو کہ بخشش کا ہم سے وعدہ کیا ہے حسین نے. توجہ, بخشش کا ہم سے وعدہ کیا ہے حسین نے. میں یہ وہ ہیں جن کے منہ میں خدا کی زبان ہے, یہ وہ ہیں جن کے منہ میں خدا کی زبان ہے. صلوات پر محمد. ملاحظہ فرمائیں, شاداب خوب ہے چمنے روزگار بھی, لہرا رہا ہے چار طرف سب سزار بھی, ہے باعث سکون دلے بے قرار بھی, پھیلا جو نور صبح تو آئی بہار بھی, پھیلا جو نور صبح تو آئی بہار بھی, آخر تمام ہجر کی بھی رات ہو گئی, پھولوں سے اور ہوا سے ملاقات ہو گئی, پھولوں سے اور ہوا سے ملاقات ہو گئی, دیکھا جو رخ سحر کا ہوئے شاہ شادماں, اٹھے پے عبادت خلاق دو جہاں, سب جانسار آ گئے قرب شہ زماں. مصرائے کے دشتے بلا میں اکبر غازی نے دی اذان, دشتے بلا میں اکبر غازی نے دی اذان, بخشا شرف امامت عالم پناہ نے, باندھی صفیں نماز کو حق کی سپاہ نے, باندھی صفیں نماز کو حق کی سپاہ نے, ایک ایک جوان کو پھر تو ملی شاہ سے رضا, کی ایسی جنگ لاشوں سے جنگل کو بھر دیا. یہ واقعہ لڑائی کا تا دوپہر رہا, آخر شہید ہو گئے انصار با وفا. بھائی پیاسے لڑے, بیت ملاحظہ ہو, پیاسے لڑے ہزاروں سے وہ کام کر گئے, ان کا نشان جہاں میں رہا نام, ان کا نشان جہاں میں رہا
नाम कर गए इब्ने हसन को फिर शहीदी से रिजा मिली, तस्लीम करके सिप्त नबी को खुशी खुशी, भाई मुलाजा हूँ, तस्लीम करके सिप्त नबी को खुशी खुशी आया ख्याम में आले मोहम्मद में वो जरी, रुखसत हुआ हरम से मिली ख्वाहिशे दिली। भाई बैठ देखिएगा कि हुस्ने हसन आया था हर एक एहतशाम से, और दूल्हा बने हुए निकल आए ख्याम, सलावात बर मोहम्मद, दूल्हा बने हुए निकल आए ख्याम से, बंद मुलायदों के फिर आज रंग बज्म है बदला हुआ तमाम, है जाम सब्ज पीता हूँ लेकर हसन का नाम, अरे जाता है मुश्तबा का खिलाफ बहरे इंतकाम, तस्वीर है हसन की सरापा वो लाल फाम, भाई मिसरा तस्वीर है हसन की सरापा वो लाल फाम, चितवन पा शान सौलत शौकत निसार है, मिसरा के जामा है सब हुस्न हसन की बहार है, जामा है सब सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद, जामा है सब हुस्न हसन की बहार है। मुलाजा फरमाए के कहता है ये जलाल, कहता है ये जलाल कोई सर ना अब उठाए, मिस्रों की तरक्की मुलाया फरमाएंगे, कहता है ये जलाल कोई सर ना उठाए, और है रोप का ये कौल हर एक सामने से जाए। भाई तवज्जो, क्या मुतजाद के भी याद हैं, मुलाया फरमाइएगा आप तीसरा मिस्रा खास तरीके से, कि है रोप का ये कौल हर एक सामने से जाए, और चितवन पुकारती है कोई सामने तो आए, है रोप का ये कौल हर एक सामने से जाए, चितवन पुकारती है कोई कोई सामने तो आए। भाई देखेंगे आप खास तरीके से, चितवन पुकारती है कोई सामने तो आए, और कहती है आंख हमसे कोई आंख तो मिलाए। भाई आप देखेंगे गुमराह खूब ये है कि आ जाए राह पर, और पहले नजर के तीर चलेंगे सिपाह पर, पहले नजर के तीर चलेंगे सिपाह पर। अब जनाब कासिम के रविवार की तारीख में ये बंद मुलाहिजा फरमाएं, बेहद हैं मरकतुल्लाह बंद है, बेहद हैं रक्षे हजरत कासिम की खूबियां, अलेल में अले विला का मजमा है, तवज्जो चाहता हूं, बेहद हैं रक्षे हजरत कासिम की खूबियां, बेऐबो खुशलजामो सबुगामो खुशरवा, बेऐबो खुशलजामो सबुगामो खुशरवा, चालाको शोखो शेर तमो तेज रहो जवा, अल्लाह चालाको शोखो शेर तमो तेज रहो जवा। मिसरे के सुम फूल हूर चाशम दहन गुल परी की जान, सुम फूल हूर चाशम दहन गुल परी की जान। भाई देखेंगे बेहद खास तरीके से, कि देखा ना ऐसा कोई, देखा ना ऐसा कोई सफेदो सियाह में, अरे शोखी से रंगे राक्ष न ठहरा निगाह में, शोखी से रंगे रक्ष गर्दन उठाए, इस बन के लिए भी तवज्जो का तालिब हूं, गर्दन उठाए, गर्दन उठाए बन को वो जाता है शेर सा, भाई तवज्जो, गर्दन उठाए बन को वो जाता है शेर सा, और वो फौज में गया वो कयामत का हुल उठा। अब मिस्रों की तरक्की मुलाजा फरमाए, वो फौज में गया वो कयामत का बोल उठा, अरे जाता है दुश्मनों की सफेद चीरता हुआ,
चौथा मिसरा और बैत यकीन खास तरीके से जाता है। दुश्मनों की सफे चीरता हुआ, अरे रोका मगर हसन के जिगर ने तो वो रुका। बैत मुलाजा, रोका मगर हसन के जिगर ने। अब रुका तो उसका क्या असर हुआ? बैत मुलाजा फरमाइए, रोका मगर हसन के जिगर ने तो वो रुका। भाई ठहरा है रन में, कस्ते फलक है किए हुए। अल्लाह अकबर, ठहरा है रन में, कस्ते फलक है किए हुए, पर दस्ते रिजाव सब्र है पागे लिए हुए। सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। मुलाजा फरमान, रोके से शहसवार के, रोके से शहसवार के, जब बात पा रुका, नैजा हिला के हजरत कासिम ने दी सदा। शहजादा रजस पड़ा, मुलाजा फरमाएंगे, नैजा हिला के हजरत कासिम ने दी सदा, किस जाहे आज सामने बेदीनों बेहया। अरे दो चार हाथ देखे सफाई के अशकिया। बैत मुलाजा, फौजों के दल से घर न मिली रात शाम तक, तो सर काटता मैं जाऊंगा कुफे से शाम। सलावत पर मोहम्मद अली, सर काटता जाऊंगा कुफे से शाम तक। भाई मुलाजा फरमाए कि शामत जो आई फौज शकी ने चलाए तीर, तरकश में जालिमों ने नाप ने छिपाए तीर। मिसरे देखे, पैगाम जंग फौज से संत लाए तीर, और पहले फरस के पांव पर गिरने को आए तीर। बैठ मुलाजा फरमाए, पहले फरस के पांव पर गिरने को आए तीर। अरे कासिम ने बहुत तवज्जो, कासिम ने तेर खींच ली किसान बांध से, और फिर जा पड़े सिपाह पहाड़ की शान। सलावत पर मोहम्मद, फिर जा पड़े सिपाह पहाड़ की शान से। अमलादा फरमा, फिर जा पड़े सिपाह पा हैदर की शान से। अरे वो कासिम जरी की चली तेरे शोला बार। मिसे देखें, वो कासिम जरी की चली तेरे शोला बार। भाई जाने लगे वो कट के, जाने लगे वो सूए सकर कट के अहले नार, जाने लगे वो सूए सकर कट के अहले नार। अरे हलचल हुई वो रन में, हुआ हश्र आश्कार। अब इस बंद का चौथा मिसरा और बैत जो है वो रूह मरसिया है। भाई बहुत तवज्जो अरबाबे विला। मुलाजा फरमाएंगे कि हलचल हुई वो रन में, हुआ हश्र आश्कार। अरे गिरती थी बार, बहुत तवज्जो, गिरती थी बार शाम के बादल पर बार बार। तवज्जो चाहता हूं बैत के लिए, गिरती थी बार शाम के बादल पर बार बार। अरे बाजार मौत गर्म था, दिल आबाद थे। बाजार मौत गर्म था, दिल आबाद थे। भाई आतिश से तेरे देश की शामी कबाब, आतिश से तेरे तेज की शामी कबाब थे। सलावत पर मोहम्मद। तलवार की तारीफ में इब्न मुलाजा फरमाए, इंशाल्लाह वक्त के अंदर मजलिस तमाम होगी, थी शोख ऐसी शहजादे की तलवार की तारीफ में ही बंद, थी शोख ऐसी देख के दुश्मन मचल गई, थी शोख ऐसी देख के दुश्मन मचल गई। अरे तड़पी मिसाले बर्क, ये सूरत बदल गई,
تڑپی مثال بار یہ صورت بدل گئی مصرے دیکھیں کہ اٹھی اٹھی گری پڑی کبھی تنگ کر سنبھل گئی اٹھی اٹھی گری پڑی کبھی تنگ کر سنبھل گئی اور دم میں صفو کی کر کے صفائی نکل گئی دم میں صفو کی کر کے صفائی نکل گئی بے بے سنیے گا کہ دم میں صفو کی کر کے صفائی نکل گئی ہوتا کہ ہے یہ وقت تباہی بچو بچو بول تھا کہ ہے یہ وقت تباہی بچو بچو ارے گرتی ہے برق قہر الہی بچو بچو گرتی ہے برق قہر الہی بچو بچو تو دیکھی سپاہ شام کی جب حالت خراب بھائی توجہ بچن مند ہے یہاں دیکھی سپاہ شام کی جب حالت خراب تو ازرق یہ ابن سعد سے بولا پیچھو تاب ازرق یہ ابن سعد سے بولا پیچھو تاب اے افسر جنود دل رانے رعب و داب ایک طفل سے کلیجہ شیروں کے آباب اللہ اکبر ملاحظہ ہو بیت ایک طفل سے کلیجہ شیروں کے آب آب ارے پستی میں سب ہیں رنگ ہے یہ اس کے اوج کا ارے پیاسے نے خون بہا دیا سیرا فوج کا اللہ پیاسے نے خون بہا دیا سیرا فوج کا ملاحظہ ہو اب یہ کہتا ہے کہ پیاسے نے خون بہا دیا سیرا فوج کا تو بولا عمر بے شمار بولا عمر اگرچہ یہ طفل صغیر ہے بھائی توجہ بولا عمر اگرچہ یہ طفل صغیر ہے ارے پر ہاشمی ہے تیغ زن و کلاگیر ہے پر ہاشمی ہے تیغ زن و کلاگیر ہے دیکھیں مصرے کہ پر ہاشمی ہے زن و کلاگیر ہے ارے ناوک فگن ہے صاحب شمشیر و تیر ہے ناوک فگن ہے صاحب شمشیر و تیر ہے تنگ آ گئی ہے فوج لڑائی اخیر ہے اور وقت مدد ہے کام ہے تجھ سے دلیر کا وقت مدد ہے کام ہے تجھ سے دلیر کا جا رنگ میں سر اتار لا شبر کے شیر کا اب ملاحظہ فرمائے اس نے کہا ذرا تکبر دیکھیے گا اس نے کہا کہ لڑکے سے لڑنا ہے مجھ کو ننگ اے بہت توجہ اس نے کہا کہ لڑکے سے لڑنا ہے مجھ کو ننگ ہاں چار بیٹے ہیں میرے سرہنگ و شوخ و شنگ ان میں سے ایک پسر سے یہ بولا وہ بے درنگ دیکھیں گے چوتھا مصرا ان میں سے ایک پسر سے یہ بولا وہ بے درنگ دشتے وغا میں جا کے دکھا کوشش پلنگ اور نخشیر کیسے کرتا ہے دیکھوں تو شیر کو جا میدان میں تیغ و تیر سے مار اس دلیر کو میدان میں تیغ و تیر سے مار اس دلیر کو ابھی ایک ایک بند میں ان کے حشر دیکھیے گا یہ سن کے سوئے دشتے وغا وہ لہیں چلا انشاءاللہ محضوظ ہوں گے بلا فرمائیں یہ سن کے سوئے دشتے وغا وہ لہیں چلا پشتے فرس پر کھینچے ہوئے تیغے کی چلا مصرے دیکھیں کہ غل رن میں ہے کہ دشمن ایمان و دین چلا چوتھا مصرا ملاحظہ منہ میں اجل کے فتنے دورے زمین منہ میں اجل کے فتنے دورے زمین چلا آیا توجہ آیا جو زد پر قاتل وہ سرہنگ ہو گیا آیا جو زد پر قاتل وہ سرہنگ ہو گیا ارے قاسم کے ایک وار میں چورنگ ہو گیا صلوات
اکبر محمد وال محمد قاسم کو ایک بار میں چورنگ چورنگ ہو گیا، ملاحظہ مارا گیا جو ازرق شامی کا ایک پسر، مارا گیا جو ازرق شامی کا ایک پسر، بھائی توجہ، موت میدان میں دوسرا گیا تلوار کھینچ کر، مارا گیا جو ازرق شامی کا ایک پسر میدان میں دوسرا گیا تلوار کھینچ کر، اب دیکھیں گے مصرے گھیرے ہوئے تھی موت، اسے یہ نہ تھی خبر، گھیرے ہوئے تھی موت اسے یہ نہ تھی خبر، آیا قریب شیر چلی تیغ فرق پر، بھائی توجہ، آیا قریب شیر چلی تیغ فرق پر، ارے بدلا زمین کا رنگ فلک اس سے پھر گیا، گھوڑے سے فرش خاک پر دو ہو کے، سلام محمد، گھوڑے سے فرش خاک پر دو ہو کے گر گیا، تو دو بد گوہر جو ازرق شامی کے آئے کام، مصرے ہیں دو بد گوہر جو ازرق شامی کے آئے کام، تاریخ اس کی آنکھوں میں عالم ہوا، تمام باقی بچے تھے اور جو دو دشمن امام، ہائے ہائے، باقی بچے تھے اور جو دو دشمن امام، بھائی کرنے لگا وہ ان سے بسد درد یہ کلام، اب کیا کہتا ہے ملون، دیکھیے گا بیت میں، کرنے لگا وہ ان سے بسد درد یہ کلام، ارے میدان میں جا کے نام کرو کچھ سپاہ میں، لو انتقام بھائیوں کا رزمگاہ میں، لو انتقام بھائیوں کا، ابھی تک یہ ایک ایک آئے تھے، اب یہ دونوں ایک ساتھ آ رہے ہیں، ملایا فرمائیے گا، بھائی دونوں شقی یہ سن کے چلے بہر کارزار، منظر کشی ملاحظہ فرمائیں گے ارباب بلا، دونوں شقی یہ سن کے چلے بہر کارزار، بھائی دو دیو تھے کہ پشپ گھوڑوں کی تھے سوار، دو دیو تھے کہ پشپ گھوڑوں کی تھے سوار، آئے قریب حضرت قاسم وہ نابکار، ارے مصرا ہے، آئے قریب حضرت قاسم وہ نابکار، اب دیکھیں تلواریں کھینچ کر کیے دو وار، ایک بار تلواریں کھینچ کر کیے دو بار، ایک بار، ارے بیکار ان کے وار گئے زور گھٹ گئے، اور یا ایک ضرب تیغ میں دو دیو کٹ گئے، صلوات بر محمد وال محمد، یا ایک ضرب تیغ میں دو دیو، اللہم صلی اللہ علیہ محمد وال محمد، ملاحظہ فرمائیے گا یہ بھی بند، چاروں پسر جو ازرق شامی کے مر گئے، چاروں پسر جو ازرق شامی کے مر گئے، ناوک علم کے چار جگر میں اتر گئے، رو کر کہا کہ میرے دلو جاں کدھر گئے، اس وقت تک رونا بدت نہیں تھا، رو کر کہا کہ میرے دل ہو جاں کدھر گئے، مصرا دیکھیں، بولی اجل کہ مر کے وہ سوئے سقر گئے، بولی اجل کے مر کے وہ سوئے سقر گئے، بیت بھی دیکھیں گے کہ غم ان کا ہے عباس تجھے کیوں انتشار ہے، ارے تو بھی سقر کو چل کے تیرا انتظار، تو بھی سقر کو چل کہ تیرا انتظار ہے، اب ملاحظہ فرمائیں وہ ملون کیا کیا جذبات لے کے اب آ رہا ہے، دوہرا خور دوہری زرہ سب پہن کے آ رہا ہے ملون، ایک 13 برس کے ہاشمی بچے سے لڑنے، ملاحظہ فرمائیے گا، ہتھیار بے شمار، ہتھیار سچ کے گھوڑے پر ظالم ہوا سوار، ہتھیار سچ کے گھوڑے پر ظالم
हुआ सवार, ए मिश्रा देखे हथियार, सच के घोड़े पर जालिम हुआ सवार। बोली कजा के फील पर देखो चढ़ा बुखार, बोली कजा के फील पर, अल्लाह फील पर देखो चढ़ा बुखार। भाई तस्वीर ये ख्याल ने खींची है एक बार, मां कोहे गरा फरस्ता तो वो देवे जंग बार, कोहे गरा फरस्ता तो वो देवे जंग बार। अदबार आ रहा था गला फाड़ता हुआ, आयावरण में फील सा चिंगाड़ता, आयावरण में फील सा चिंगाड़ता, फील सा चिंगाड़ता हुआ। मुलाजा नैजा हिला के हजरत कासिम के रूबरू, भाई तवज्जो चाहता हूँ खुसूसी तवज्जो, नैजा हिला के हजरत कासिम के रूबरू गैज़ो गज़ब से करने लगा तुर्श गुफ्तगु, तुर्श गुफ्तगु। मुलाया फरमाएंगे चार मिसरे, अब नैजा हिला के हजरत कासिम के रूबरू गैज़ो गज़ब में करने लगा तुर्श गुफ्तगु। कहता है मलून के अज़रा खैराम, शाम की है मुझसे आबरू, बहुत तवज्जो, हजरत है नाम, शाम की है मुझसे आबरू, यकताए दहर हूं मेरा शोहरा है चार सू, भाई तवज्जो, यकताए दहर हूं मेरा शोहरा है चार सू, दम मुझसे बंद होता है रुस्तम शिकोह का, दम मुझसे, ये बड़े बड़े बोल मुलायजा फरमाए, दम मुझसे बंद होता है रुस्तम शिकोह का, और तलवार मेरी काटती है कल्ब कोह का, कल्ब कोह का। देखें दश्ते कह रहा है लाइन के, दश्ते वगा में आने का इज़्ज़म है ये सबब। चौथा मिसरे से शहजादे का जवाब शुरू होगा, मुलाजा फरमाएंगे चौथा मिसरा खास तरीके से। कहता है दश्ते वगा में आने का इस दम है ये सबब, बेटे किए हैं चार मेरे तूने कत्ल, अब लू इंतकाम उनका तो कम दिल से होता, अब कोई जवाब सुन लिया, लू इंतकाम उनका तो कम दिल से हो ता अब। बोला हसन का लाल के खामोश बेअदब, अल्लाह अकबर, बोला हसन का लाल खामोश खामोश बेअदब। बैठ देखेंगे नखवत में भर रहा है, सजा इसकी पाएगा, नखवत में भर रहा है सजा इसकी पाएगा, बेटों के साथ तू भी जहन्नम, अल्लाह अकबर, बेटों के साथ, बेटों के साथ तू भी जहन्नम में जाएगा। सलावत वर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। ولعن على دا تشریف لے ائے اور درود بھیجا حضرت محمد علی محمد پر، اللهم صل علی محمد و علی محمد۔ ملاحظہ فرما، بیٹوں کے ساتھ تو بھی جہنم میں جائے گا، حفظ خدا دلیر کی ہے اس طرف سپار، ہر بار اس لعین کا خالی گیا ادھار، مصرے موزی تھکا تو رک گیا خود دستے بد گوہر، موزی تھکا تو رک گیا خود دستے بد گوہر، قاسم نے تیغ تیز پکی تن کے ایک نظر، بھئی توجہ، قاسم نے تیغ تیز پکی تن کے ایک نظر، بیت ملاحظہ ہو، قاسم نے تیغ تیز پکی تن کے ایک نظر، چمکی مثال بر سرے سینہ چاک پر، دو ٹکڑے دیو ہو کے گرا فرش خیال، دو ٹکڑے دیو ہو کے گرا، صلوات پر محمد، دو ٹکڑے دیو ہو کے گرا،
فرش خاک پر دو بند اور اس کے بعد تیسرا بند گریز کا ہے، چوتھے بند سے مصائب شروع ہیں اور صرف سات یا آٹھ بند مصائب. ملاحظہ، پھر قاسم جوان سوئے فوجے لئیں بڑھے، پھر قاسم جوان سوئے فوجے لئیں بڑھے، مصرائے رانوں میں رخش تابے ہوئے خشمگین بڑھے، رانوں میں رخش تابے ہوئے خشمگین بڑھے. مصرا دیکھیں کہ توڑا پرا کہیں طرف ہے سب کہیں، توڑا پرا کہیں طرف ہے سب کہیں بڑھے، اور مثلِ علی چڑھائے ہوئے آستین بڑھے، مثلِ علی چڑھائے ہوئے آستین بڑھے. بے دیکھیں گے مدہ ہر فرشتہ ہے تیغ آزمائی کا، چھٹا مصرا جانے بند ہے. مدہ ہر فرشتہ ہے تیغ آزمائی کا، ارے نقشہ کھچا ہوا ہے احد کی لڑائی کا، نقشہ کھچا ہوا ہے احد کی لڑائی کا. یا علی اللہم صلی اللہ علیہ محمد. بس ایک بند تلواری تعریف میں، اور پھر گریز کا بند، اور گریز کے بند کے بعد مسائل. یہ آخری بند تلواری تعریف میں لائے، فرمائے کہ سینے میں گھر بنا کے یہ دیتی ہے دل کو داغ. ارے توجہ، سینے میں گھر بنا کے یہ دیتی ہے دل کو داغ. گوشہ ہے خزاں کی مگر خود ہے باغ. باغ ارے کیا مصرع ہے، گوشہ ہے خزاں کی مگر خود ہے باغ. باغ ایک ایک کو قتل کر چکی، حاصل ہوا فراغ. بس سماعت فرمائیں گے، حاصل ہوا چوتھا مصرع ہے. ایک ایک کو قتل کر چکی، حاصل ہوا فراغ. بھائی مصرع ہے کہ کیا کیا بجھائے شام کے جلتے ہوئے چراغ، کیا کیا بجھائے شام کے جلتے ہوئے، اور اتنے کیے شکار کے دل سیر ہو گیا ایسے بجھے چراغ کے اندھے، ایسے بجھے چراغ اندھیر ہو. کیا لڑ رہا ہے پیاس میں شبر کا نونحال، فوجیں تباہ سب ہیں صفیں سب ہیں پائیں مال، جب بھاگتی ہے سامنے سے فوجیں بدخصال. بھئی یہ تصور شرط ہے، بملاحظہ ہو یہی گریز کا بند ہے. جب بھاگتی ہے سامنے سے فوجیں بدخصال، یہ بڑھ کے دیکھتے ہیں سوئے شاہ خوش خصال، یہ بڑھ کے دیکھتے ہیں سوئے شاہ خوش خصال. مطلب یہ ہے بلند ہوا غل دہائی کا، دیکھیں حضور آپ تماشا لڑائی کا. اللہ اکبر، دیکھیں حضور آپ تماشا لڑائی کا. کہتے ہیں سب کے آج لڑائی کی حد ہوئی، کیا ہاتھ ہے کہ جس سے ہر ایک ضرب رد ہوئی، کیوں اس قدر ہر ایک کو لڑنے میں قد ہوئی، کہتا ہے یہ دلیر خدا کی مدد ہوئی. ارے بہت ملاحظہ فرمائیں، بس اب یہاں سے مصائب. کہتا ہے یہ دلیر خدا کی مدد ہوئی، غالب نہ کیوں ہوں حیدر کرار ساتھ ہیں. سنیے گا مصرع، غالب نہ کیوں ہوں حیدر کرار ساتھ ہیں، ارے خیبر کا در اکھاڑنے والے یہ ہاتھ ہیں، خیبر کا در اکھاڑنے والے یہ ہاتھ ہیں. ناگا چھپ کے ایک لئی نے کیا جو وار، زیادہ تر شہید دھوکے سے شہید کیے گئے. ملاحظہ فرمائیں گے، ناگا چھپ کے ایک لئی نے کیا جو وار. سنیں گے مصرع، پورا مرثیہ ہے یہ دوسرا مصرع، تصور شرطیں، انشاءاللہ بہت گریہ کریں گے. بس سات یا آٹھ بند ہیں اور مجلس ختم. بس سنیں مصائب کے بہت چند بند. ناگا چھپ کے ایک لئی نے کیا جو وار، پارا جبین تلک ہوا فرقے فلک بخار. مصرع نہیں ہے، مرثیہ ہے. پارا جبین تلک ہوا فرقے فلک وقار، تیورایا شیر وار پڑے پھر تو ایک بار، تیورایا شیر وار پڑے پھر تو ایک بار. ارے مصرع سنیں گے، ہائے ہاتھ چھوٹنے لگی زخموں سے خون کی دھار، ہائے ہاتھ چھوٹنے لگی زخموں سے خون کی دھار. بھائی تن چور چور ہو گیا تیغوں سے زین پر، اور پشتے فرس سے جھوم کے آئے زمین،
پشتے فرس سے جھوم کے آئے زمین پر، بس سنے گر کر یہ دی صدا، شہ دلگیر آئیے، گر کر یہ دی صدا، شہ دلگیر آئیے، اے دی پناہ مالک تقدیر، آئیے مٹتی ہے مشتبہ کی بھی تصویر، آئیے ارے مصرائے جلدی مدد کو حضرت شبیر، ارے جلدی مدد کو حضرت شبیر، آئیے وقت اخیر کم نہ کہیں میری چاہ ہو، ارے تقصیر ہو معاف کرم کی نگاہ ہو۔ شہ نے سنی جو قاسم گلو کی یہ صدا، تھاما جگر، بھائی تصور شرط ہے، پتیجے نے چچا کو آواز دی، تھاما جگر پانکھوں سے دریائے خوب بہا، ارے گھوڑے پچڑ کے صورت زرہ میں کبریا، آئے میاں نے دشت وغا شاہ دوسرا، اب اس کشمکش میں کیا قیامت ہو گئی ملاحظہ فرمائیے گا، آئے میاں نے دشت وغا شاہ دوسرا تو بھگا، جلال دیکھ کے لشکر یزید کا، ارے پامال گھوڑوں سے ہوا لاشا، پامال گھوڑوں سے ہوا لاشا شہید کا، پامال تین چار بند پامال گھوڑوں سے ہوا لاشا سعید کا، افسوس جب حسین گئے لاش کے قریب، دیکھا ہر سر سے تابا قدم چور میں جمیں، بھائی اترے فرس کی پشت سے میدان شاہدی، مقتول کے قریب گئے بادل حزین، فرمایا تصور شرط ہے باب عزا بہت گریا کریں گے، فرمایا اے شہید عالم ہوشیار ہو، اے شہید عالم ہوشیار ہو، ارے قربان مجھ پہ ہو گئے امو نثار ہو، قربان مجھ پہ ہو گئے امو نثار ہو، اب قیامت کا بند اور قیامت کا مصرع سنیے، قربان مجھ پہ ہو گئے امو نثار ہو، کلیجوں پہ ہاتھ رکھ کے یہ مصرع سن لیے، پہلا مصرع کئی مرثیوں کے برابر سنیے گا، بس یہ دو تین مصرے مرثیوں کے برابر ہیں، قربان مجھ پہ ہو گئے امو نثار ہو، امو نثار ہو، یہ کہہ کے مصطفیٰ کی بچھائی رضائے پاک، یہ کہہ کے مصطفیٰ کی بچھائی رضائے پاک، سنیں گے مصرا، اور باندھا اس میں لاش کو بحال دردناک، اور باندھا اس اور اللہ ہو اندر، کہ کیسے مصطفیٰ کی بچھائی رضائے پاک، اور باندھا اس میں لاش کو بحال دردناک، ارے رکھی فرس پجاب توڑی نینوا کی خاک، تیغ علم سے شاہ کا سینہ تھا چاہ چاہ، ضبط بکا کا جوش دل پر علم میں تھا، ماتم کا شور خیمہ اہل حرم میں تھا، ماتم کا شور خیمہ اہل حرم میں تھا، آخری تین بند اور ختم دعا، ڈیوڑی پزل جنا جب آیا حضور کا، ڈیوڑی پزل جنا جب آیا حضور کا، اترے فرس کے پشت سے شاہنشاہ خدا، لاشا اٹھا کے کاندھے پر بانا لہو بکا، لاشا اٹھا کے کاندھے پر بانا لو بکا، اللہ اللہ داخل ہوئے حرم میں، یہ زینب کو دی ندا، جو کر بیت سنیں گے، رو رو کے خاک و خون میں ہے قاسم سنا ہوا، ارے رو کے خاک و خون میں ہے قاسم سنا ہوا، مصرائے دیکھو حسن کے لال کو دولہا بنا، دیکھو حسن کے لال کو، محشر کھولی رضا حضور نے پھر بادل حزین، ترائے آسمان کھولی رضا حضور نے پھر بادل حزین، ترائے آسمان لرزنے لگی زمین، آ کر قریب بیبیاں سر پیٹنے لگی، دیکھا کس دیکھا ہے پاش پاش، دیکھا ہے پاش پاش، دیکھا کہ پاش پاش ہے سب، جس میں ناظری دریائے غم کا جوش دلوں میں سوا ہوا، ماتم سے اہل بیت کے محشر،
میں شر بپا ہوا آخری بان آخری بندر باب عذاب میں شر نما ہے میں شر نما ہے مادر قاسم کا شور و شین صاحبان اولاد کا مجمع ہے ایک ماں کی نظر سے دیکھیے ابھی بچے کا ٹکڑے ٹکڑے لاشا آیا ہے گھر میں ملاحظہ فرمائیں بس یہ آخری بند ہے محشر نما ہے مادر قاسم کا شور و شین لاشے کے پاس کرتی تھی سر پیٹ کر یہ بہن بس انہیں لاشے کے پاس کرتی تھی سر پیٹ کر یہ بہن ارے بیٹا تمہارے مرنے سے دل کو نہیں اچھے بیٹا تمہارے مرنے سے دل کو نہیں ہے چین سنے مصرا گھر کا چراغ بجھ گیا ہے میرے نورین گھر کا چراغ بجھ گیا ہے میرے نورین ارے ڈھونڈوں میں کس جہاں میں کہاں میرا ماں ہے اندھیر ہے نکاح میں عالم سیاہ ہے اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم پروردگار باقی محمد و آل محمد ہم سب زندہ رہیں تو محبت اہل بیت پر ہمیں موت آئے تو محبت اہل بیت پر دشمنان اہل بیت اور رواداران دشمنان اہل بیت نیست و نابود ہو جائیں جلد از جلد امام الزمانہ کا ظہور ہو ہم سب کا شمار ان کے انصار و اعوان میں